ماں کے مقام کو اسلام نے اتنا اونچا کیا اتنا اونچا کیا کہ اگر تم جنت تلاش کرنا چاہتے ہو تو ماں کے قدموں کے نیچے تلاش کرو گا. یعنی ماں کا مقام اتنا اونچا کر دیا گیا, اور ماں کا مقام اتنا اونچا کر دیا گیا کہ اگر تم کوئی خدمت کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلی تمہاری خدمت کا مستحق پرائیورٹی نمبر ون یہ تمہاری ماں کو ملنی چاہیے, پرائیورٹی نمبر دو تمہاری ماں کو ملنی چاہیے, پرائیورٹی نمبر تین تمہاری ماں ہی کو ملنا چاہیے, پرائیورٹی نمبر چار تمہارے باپ کا نمبر آئے گا. یعنی ماں کا مقام اتنا بلند کر دیا گیا کہ باپ کے مقابلے میں تین گنا زیادہ اونچا کر دیا گیا, کہ خدمت کی سب سے زیادہ اگر کوئی مستحق ہے تو تمہاری ماں, تمہاری ماں, تمہاری ماں, پھر تمہارا باپ. ماں کے روپ میں دیکھیے کتنا معزز اس کو مقام دیا گیا. گویا ماں اور باپ میرے گھر میں ہوں, اسلامی تعلیمات کے اعتبار سے میں اس کو جنت کا ٹکٹ سمجھوں گا, یہ مجھے جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہیں. اور جو آدمی ماں باپ کو اپنے لیے جنت کے روپ میں دیکھے, کبھی ان کا دل دکھا سکتا ہے؟ کبھی ان کی نافرمانی کر سکتا ہے؟ میں اتنا ہیوی رسک نہیں لے سکتا کہ ماں باپ کو ناراض کر کے جہنم میں جاؤں.